हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाव टीवी। पाकिस्तान में आपको पता है कि 3 दिसंबर को एक ऐसा बहीमाना वाक़या पेश आया जिसने पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया। और जितने भी पाकिस्तानी या इंसान, दोस्त, शख्सियात दुनिया के किसी भी मुल्क में रहती हैं, जब उनको पता चला कि पाकिस्तान में एक बर्बरियत भरी दास्तान रकम की गई तो बहुत से दिल दुखे। ये आपको पता है कि पाकिस्तान का एक अहम शहर है सियालकोट, जहाँ पे स्पोर्ट्स का सामान और इस तरह की बहुत सी फैक्ट्रीज जो हैं वो काम करती हैं। वहाँ पे आपको पता है कि एक बड़ा जुल्म हुआ। श्रीलंका से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स प्रियंका कुमारा, जो वहाँ मैनेजर थे एक फैक्ट्री में, उनके ऊपर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगा के उनके साथ जो ज़्यादती की गई, किस तरह पहले उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फिर जब वो अभी ज़िंदा थे फिर उनको घसीटा गया, फिर वो जान उनकी चली गई, फिर यहाँ तक इक्तफा नहीं किया गया, जालिमों ने, इंसान दुश्मनों ने उनकी लाश की बेहुरमती करते हुए उसको नजर आतश कर दिया। और ये मनाजर प्रियंका कुमारा की फैमिली के लिए और बाद में हमने देखा कि उनकी वालदा के लिए, बुजुर्ग वालदा और कम्युनिटी के लिए और पूरे मुल्क के लिए बहुत दर्दनाक थे। और श्रीलंका की गवर्नमेंट ने अपील की पाकिस्तान से कि प्लीज़ इंसाफ दिया जाए, सीधी सी बात, इंसाफ दिया जाए। और फिर हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर भी आवाज़ें उठी, हर तबके के लोग, शर्मिंदगी भी उन्होंने महसूस की। उन्होंने श्रीलंका की अवाम से और ख़ानदान से माफ़ी मांगी, माज़त की, शर्मिंदगी का इजहार किया। हर शुबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स एम्बैरस था। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो जस्टिफाई भी करते हुए नजर आए, जो कहते हैं कि शायद प्रियंका कुमारा ने कोई गलती की होगी। बहस यहाँ पे ये पैदा हुई कि लोग कौन होते हैं सारे मामलों को अपने हाथ में लेने वाले। क्या लोग कानून हैं? क्या लोग जो हैं वो पुलिस हैं, अदालत हैं? लोगों के हाथ में कानून क्यों है? और ये जो मामला हैं ये इस नहज तक पहुँचे कैसे? और जो पाकिस्तान के मजहबी रहनुमा हैं वो भी आए बाएं शाएं करते नजर आते हैं, अक्सर आपको पता है। लेकिन यकीनन ये सारे मामला एक दिन में नहीं हुए। ये कई दहाइयों से, जब से पाकिस्तान में जमहूरियत की जगह पे या प्रॉपर गवर्नमेंट्स की जगह पे मजहबी जो कुव्वतें हैं दरपर्दा या खुल के अपना किरदार अदा करती आई हैं, बड़ा अजीबोगरीब किरदार रख के मैं कहूँगा करती आई हैं, तो माशरे का बैलेंस ख़राब हो गया। फिर रही सही कसर जनाब पाकिस्तान के सियासतदान भी निकाल देते हैं। यूं अगर कोई करंट गवर्नमेंट हो इमरान खान की या माजी में भी, तो लोग कहते हैं कि तौहीन मज़हब के जब भी बात होगी हमारे बच्चे भी कुर्बान, हम भी कुर्बान। तो इसका मतलब कि जब उनके सामने इस तरह की कोई बात आ भी जाए तो वो क्या खुद को कुर्बान कर देंगे या किसी की जान ले लेंगे या अपनी जान दे देंगे। तो फिर आम जो शहरी है वो भी वही बातें करता है, उसके सामने कोई चाहे झूठा इल्ज़ाम ही क्यों ना हो तो वो कुछ भी करने पे तुल जाता है, जैसे ये प्रियंका कुमारा के केस में हुआ। और माजी में मिशाल खान और बहुत से ऐसे केसेस हैं, शमा शदाद और उनका अनबॉर्न चाइल्ड जो पाकिस्तान में सही जोड़ा था कोर्ट राधाकृष्ण में, और बहुत से ऐसे केसेस आपको नजर आएंगे। अभी चंद दिन कबल 4 सदा के अंदर ही एक शख्स को तौहीन कुरान के, उसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था तो उसको पुलिस से छुड़वा लिया गया। फिर बड़ी मुश्किल से पुलिस ने दोबारा उसको हिरासत में ले लिया और लोग चाहते थे कि ये लिंच कर दें उसको, मॉब, वो जो लिंचिंग होती है, जिंदा जला दिया जाए, कोई तहकीक नहीं है और कोई किसी का बैकग्राउंड नहीं देखा जाता, तो या उसकी ज़हनी हालत क्या है या उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा था जो सच्चा है जो झूठा है, ये सारी चीज़ें हमारे सामने हैं। अब दुनिया तो इजहार तशवीश कर रही है। यूरोपियन यूनियन ने खुल्लम खुल्ला कह दिया कि ये बड़ी ज़्यादती की है, पाकिस्तान में ये हुई है प्रियंका कुमारा के साथ, तो ये इंसानियत के साथ जुल्म है। और पाकिस्तान को क्लियरली मैसेज दिया यूरोपियन यूनियन ने कि ह्यूमन राइट्स के मामला जो हैं ये अगर आपको अपना GSP प्लस स्टेटस बरकरार रखना है पाकिस्तान का जो यूरोप के साथ है, यूरोपियन मंडी तो अगर सही जो पाकिस्तान को हासिल है, तो उसमें एक अहम शिक ये भी है कि आपको इंसानी हकूक का जो रिकॉर्ड है वो उसको बेहतर करना होगा। ठीक है जी। लेकिन कुछ चीज़ें हौसला अफजा भी थी, जैसे ये ओवरऑल सारा जो एक हॉरिबल एपिसोड था उसमें एक मलक अदनान नामी शख्स और चंद और लोग, उनके बारे में पता चला कि उन्होंने, खासतौर पर मलक अदनान ने कोशिश की कि प्रियंका कुमारा को बचा लिया जाए। वो बेचारा ढाल बनने की कोशिश करता रहा, ऊपर गिर गया, खुद जख्मी भी तकरीबन हो गया। लेकिन जो बिफरा हुआ ग्रोह था
انہوں نے کسی کی نہ سنی اور ظلم ڈھاتے گئے. یہ معاشرہ اتنا ظالم کیوں ہو رہا ہے؟ اب عمران خان جو ہیں انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ٹریبیوٹ بھی پیش کیا پرینتا کمارا کو، اور اب یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جو سیالکوٹ میں چونکہ واقعہ پیش آیا تو وہاں کے جو تاجر ہیں وہ تقریباً $1,00,000 پرینتا کمارا کی فیملی کو دے رہے ہیں، اور حکومت اس فیکٹری کو کہہ رہی ہے جہاں پہ پرینتا کمارا کام کرتے تھے کہ آپ ان کو تا زندگی ان کی فیملی کو، جب تک ظاہر فیکٹری ہے یا جب تک معاملات ہیں تو ان کی فیملی کو ماہانہ تنخواہ آپ ادا کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو بہرحال اصل بات کی طرف آتے ہیں اور پھر بات کو ختم کرتے ہیں کہ یہ جو ہے ٹیسٹ کیس ہے پاکستان کے لیے. ماضی میں بھی یہ بات دہرائی گئی کہ ٹیسٹ کیس ہے، لیکن اب عمران خان جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں وہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب آرمی پبلک اسکول پہ بچوں کو شہید کیا گیا تھا، ننھے بچوں کو 100 سے زیادہ، تو پاکستان نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ اب دہشت گردی کا کلا کما کر دینا ہے، اور پھر آپریشن ضرب عضب جو تھی وہ، اور اس طرح کے پراپر ایک آپریشن کیا گیا اور دہشت گردوں کو صاف کیا گیا. ٹھیک ہے جی. تو اب اسی نوعیت کا فیصلہ عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستان کو کرنا ہے، اور پاکستان فیصلہ کر چکا ہے. بقول عمران خان کس بات کا فیصلہ کر چکا ہے کہ یہ جو پاکستان کے اندر ایک فضا ہے، یہ جو خون آشام قسم کی فضا ہے کہ کوئی بھی کسی کو مذہب کے نام کے اوپر چڑھ دوڑتا ہے، جان لے لیتا ہے، اور ایک گھٹن کا ماحول ہے. کوئی کھل کے بات نہیں کر سکتا اور کوئی بحث نہیں کر سکتا، اور کوئی بھی کسی کے اوپر بھی غلط الزام لگا کے اس کی جان کے در پہ ہو سکتا ہے. اپنے ذاتی سکور سیٹل کرنے کے لیے بھی، اپنے ذاتی رنجشیں جو ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے کوئی کسی پہ توہین مذہب کا جھوٹا الزام لگا دے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ناگہانی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. اور پھر ہم نے ماضی میں دیکھا کہ آصف بی بی جو بڑا مشہور کیس ہے، تقریباً 10 سال کے بعد ان کو رہائی ملی اور بے گناہی ان کی ثابت ہوئی. ٹھیک ہے جی. پھر ابھی ریسنٹلی ایک اور فیصلہ آباد کا مسیحی جوڑا تھا جن کو اب یورپ جانا پڑا ہے، اور یہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ شگفتہ اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں شفقت مینول، تو ان کو بے گناہ ہونے کے باوجود ایون آسیہ بی بی کو بھی ملک چھوڑنا پڑا. حالانکہ ایسے کیسز میں ان پاکستانیوں کو دل سے لگانا چاہیے تھا، معافی مانگنی چاہیے تھی کہ ریاست سے یا عدلیہ سے یا انصاف دینے والوں سے یا تحقیقات کرنے والوں سے کہیں نہ کہیں زیادتی ہوئی ہے، ان کی زندگیوں کی قیمتی سال ضائع ہوئے ہیں، ان کو کمپنسیشن بھی دے مالی طور پہ بھی، اور سرکاری سطح پہ اور عوامی سطح پہ لوگ ان سے معافی مانگیں، کیونکہ بعد میں یہ مسیحی جو ہیں یا پاکستانی جو ہیں یہ بے گناہ ثابت ہوئے. لیکن بے گناہ ثابت ہونے کے باوجود جو ہے پاکستان میں ان کے لیے جگہ نہیں ہے بدقسمتی سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بہت سی مذہبی جماعتیں، کالعدم جماعتیں جو ہیں انہوں نے خوف کی فضا پیدا کی ہوئی ہے. تو اب عمران خان کہتے ہیں کہ یہ خوف کو ختم کرنا ہوگا. وکیل ہیں وہ ایسے کیسز میں سامنے نہیں آتے، پھر انصاف کیسے ملے گا؟ تو اگر عمران خان واقعی ہی فیصلہ کر چکے ہیں کہ اب اس پرینتا کمارا کیس کو ٹیسٹ کیس بنانا ہے تو ابھی موقع ہے. خدا نخواستہ کتنی اور جانیں جائیں گی، یا یہ اگر فضا ختم نہ کی تو پھر اور کتنا پاکستان نقصان خدا نخواستہ اٹھائے گا، یہ کتنی بدنامی ہوگی، جگ ہنسائی ہوگی، اور بڑا ظلم ہے. تو اگر پاکستان کی اکثریت بھی چاہتی ہے عوام کی کہ اب انف از انف ہو گیا تو پھر ان کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا. علماء جو تشدد کو ہوا دیتے ہیں اب ان کے خلاف بھی ایکشن لینا ہوگا. ایسے اداروں کے خلاف جو مذہب کے نام پہ کچھ بھی کر گزرنے کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے سیاست کرتے ہیں، جو کچھ بھی کرتے ہیں، اب سختی سے ان کے ساتھ نمٹا جائے. یہ یقیناً پاکستان کے لیے ٹیسٹ کیس ہے. اگر خدا نخواستہ پاکستان اس میں فیل ہو گیا امتحان میں تو پھر بڑا ظلم ہوگا. پھر یہ آگ جو ہے یہ کسی کی بھی نہیں ہے، یہ ظلم کی آگ جو ہے یہ کسی کو بھی خدا نخواستہ جلا سکتی ہے. تو ابھی بھی وقت ہے، سمیٹ لیں، سمجھا لیں، اپنے آپ کو سنبھال لیں. اور عمران خان صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے باتوں کر دی ہے لیکن آپ اس کو عملی جامہ پہنائیں، اور پاکستان کی عدلیہ بھی پلیز ہوش کرے، پاکستان کی انتظامیہ بھی جو ہے وہ اب ویک اپ ہو جائے. بہت ہو گیا، بس کر دیں کیونکہ یہ آگ جو ہے اس کو کبھی نہ کبھی تو بجھانا ہے اور بجھنا پڑے گا. اور دعا گو ہیں کہ خداوند کریں کہ ایسا ہو جیسا حکومت سوچ رہی ہے، عمران خان سوچ رہے ہیں پرائم منسٹر، ایسا ہو
اور پاکستان جو ہے وہ امن کا گہوارہ ہو اور ہر شخص جو ہے بلا خوف و خطر اپنی زندگی گزارے اور وہ اپنے آپ کو کمتر شہری نہ سمجھے، اور چند لوگ جو نام نہاد ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں وہ جو ہیں ان کا یہ طلسم جو ہے وہ ٹوٹے اور پاکستان ایک آزاد اور عزت دار کنٹری کے طور پہ سامنے آئے، اور ہر شہری جو ہے وہ فخر کے ساتھ اپنے ملک کے اوپر فخر کر سکے، اور سب سے بڑی بات کہ آزادی کے ساتھ اپنے مذہب کو پریکٹس کرے اور اپنی زندگی کو گزار سکے۔ خدا کرے ایسا ہی ہو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور واؤ ٹی وی جو خداوند کے فضل سے آپ کی انڈیپینڈنٹ وائس ہے اس کو سبسکرائب کریں اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، یہ آپ کی طرف سے سپورٹ اور کنٹریبیوشن ہوگا۔ بہت بہت شکریہ، گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔ ہیلو ایوری ون، دس از تسکین خان اور آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔